میرا کراچی، میں کراچی ہوں، میری حالت زار دیکھو، آج کچھ میرے دل کا غبار دیکھو، سنو لوگوں آج میری روداد سنو، بیتی ہوئی تباہی کی داستان سنو، میں تھا کراچی شاندار بہت، روشنیوں کا شہر تھا میرا نام بہت، جب میں مشہور ہوا غریب نواز بہت، پھر ہر کوئی یہاں آتا ہی گیا اور اپنا گھر بار بساتا ہی گیا، سب کو میں اپنے اندر سماتا گیا، دکھوں میں بھی سب کو ہساتا گیا، پھر نہ جانے کس کی نظر کھا گئی مجھ کو، دہشت گردی یا سیاست مار گئی مجھ کو، ہر ایک مجھ کو کچلنے لگا، مونگ سینے پہ میرے دھرنے لگا، وار پیٹ پہ میری کرنے لگا، موقع پا کر مال میرا کھاتا ہی گیا، میرا ہے کراچی کہہ کر ستاتا ہی گیا، کاش رکھتا گھر اپنا سمجھ کر میرا خیال بہت، نہ پہنچاتا یوں مجھے وہ آزار بہت، زمین کا ایک ٹکڑا تو سمجھا مجھے، نہ دیا پر ماں جیسا رتبہ مجھے، نہ تھا ٹوکیو نیو یارک مجھ جیسا کبھی، میری حالت کو آج دیکھ کر ہنستے ہیں سبھی، آج میرا حال بد سے بدتر ہوا، رحم کر مجھ پہ یا رب ہر پل صدا، مضبوط اور اچھے ہیں میرے نگہبان بھی، میری یہ دعا ہے اور یہ ارمان بھی۔